دہلی کے نظام الدین مرکز میں اجتماعی شرکت کرنے والے 6 افراد کی تلنگانہ میں موت کے بعد ریاستی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ترک رمہ راؤ نے واضح کر دیا ہے کہ حکومت تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے ان افراد کی درست تعداد معلوم کرنے کی کوشش کر رہی ہے جنہوں نے اس اجتماع میں شرکت کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس بات کا بھی پتہ چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان افراد نے کس کس سے رابطہ کیا تھا۔